बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। 300 साल कब्र में रहने वाला आदमी शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी आया। बड़ा अजीब सा दिखता था। ऐसे कपड़े पहने हुए थे जैसे पुराने ज़माने का कोई मालदार शख्स हो। कहने लगा, हज़रत मुझे एक मसला है। कहने लगा, मैं बहुत मालदार था, बड़ी ऐश व इशरत में ज़िंदगी गुज़र रही थी कि एक दिन आका ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। पैसे ख़त्म हो गए, फ़क्र का वक्त आ गया। मैं अपने घर चला आया, पैसे नहीं थे तो घर वालों ने इज़्ज़त देना छोड़ दिया। मेरे बच्चे मुझे मलामत करने लगे कि घर में बेकार पड़े रहते हो, कोई काम किया करो। मैं घर वालों पर बोझ बन गया। एक दिन गुस्से में घर से निकला। एक घोड़ा था और कुछ कपड़े लिए जाने लगा तो घर वाले रोने लगे कि आप किधर जा रहे हो। लेकिन मैं ना रुका और सफ़र करने लगा। काफ़ी सफ़र करने के बाद एक जगह इंतज़ार गाह में बैठ गया। वहाँ कुछ औरतें बैठी हुई थी, कुछ औरतें मुसाफिर थी और कुछ औरतें जिस्म फ़रोश थी जो वहाँ इंतज़ार गाह में मुसाफिरों के लिए बैठी होती थी और मुसाफिरों को अपना जिस्म बेचती थी। कहते हैं, मैं वहीं पर परेशान बैठा था कि एक औरत आई और कहने लगी कि क्या चाहिए। मैंने कहा कि मैं मुसाफिर हूँ, मेरे पास कुछ नहीं, अगर खाने को कुछ हो तो दे दो। वो मेरा मकसद नहीं समझी। उन्होंने खाने को दिया तो कुछ औरतें आ गई और कहने लगी, रात के लिए क्या इरादा है। मैंने कहा, मेरे पास आगे सफ़र करने के भी पैसे नहीं, जो खाना दिया है उसके बदले मुझसे कोई मज़दूरी करवा लो। इतने में एक औरत आई और मुझसे बार बार पूछने लगी कि आप क्यों परेशान हो। तो मैंने पूरा वाक़या बता दिया कि घर वालों ने घर से निकाल दिया है, मैं कहीं मज़दूरी ढूंढने के लिए निकला हूँ और मेरे पास पैसे भी नहीं। तो उसने मेरा हाथ पकड़ा और घर की तरफ ले जाने लगी। मैंने कहा कि मैं आपके साथ नहीं जा सकता, मैं गरीब बंदा हूँ। वो मुझे ज़बरदस्ती खींचकर घर के अंदर ले गई और कहने लगी कि घबराओ नहीं, मुझे आपके हाल पर तरस आ गया, मैं जिस्म मजबूरी में बेचती हूँ। वो मुझे कमरे में ले गई और एक थैली निकाली, उसमें 10 दिनार थे। वो मुझे दिए और कहने लगी, ये पैसे मैंने जिस्म बेचकर नहीं कमाए, मैंने मज़दूरी करके कमाए हैं। ये पैसे मैंने अपने कफन दफन के लिए रखे थे कि मैंने सारी उम्र जिस्म फरोशी करके पैसे कमाए हैं, लेकिन अपना कफन हराम के पैसे से नहीं लूँगी, इसलिए मैंने मज़दूरी करके कमाए हैं। ये पैसे आप ले लो और अगर आपके पास हुए तो दे देना, अगर ना हुए तो सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुज़री है। अगर हराम के पैसों के कफन में दफन हुई तो कोई बात नहीं। 10 दिनार लेकर मैं वहाँ से चल दिया कि एक जगह एक मालदार आदमी को देखा। मैं उसके पास गया और कहा कि हज़रत, मुसाफिर और गरीब आदमी हूँ, कोई मज़दूरी चाहिए। वो कहने लगा कि कौन सा काम कर सकते हो। मैंने कहा, हर काम कर सकता हूँ, फ़क्र फाका और परेशानियों का मारा हुआ हूँ। एक औरत से 10 दिनार कर्ज़ लेकर आया हूँ, जो भी काम बोलोगे करूँगा। उन्होंने मुझे साथ मज़दूरी पर रख लिया। अल्लाह ने मुझे फ़हम और समझ ज़्यादा अता की थी, मैं उसका ख़ास आदमी बन गया। उसके पास जो भी आता वो मुझे देता। एक ज़माना गुज़रा कि मुझे घर से एक ख़त मौसूल हुआ कि बच्चों की शादी के लिए पैसे भेज दो। मैंने ख़त साथ लिया और कुछ हाथी और ऊँट साथ लेकर निकला। 8,000 दिनार मेरे पास थे। उस वक्त 8,000 दिनार आज के मुताबिक करोड़ों बनते हैं। 8,000 दिनार एक थैली में लेकर चल पड़ा। जब इसी इंतज़ार गाह पर पहुंचा तो मैंने वहां के औरतों से पूछा कि यहाँ फ़लाँ औरत रहती थी। वो कहने लगे कि हाँ, वो तो बीमार है, बिस्तर पर पड़ी है।
فقر و فاقہ میں ہے، کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہوتا، ہم سے جو بچتا ہے اسے کھانے کو دیتے ہیں۔ میں نے کہا مجھے وہاں لے چلو۔ جب اس کے پاس پہنچا تو وہ بہت برے حال میں تھی۔ میں نے کہا اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں آ گیا ہوں، آپ کو جو چاہیے بولو۔ تو وہ کہنے لگی مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، میں توبہ کر چکی ہوں، میرا وقت آ چکا ہے، جسم کمزور ہو چکا ہے، بستر مرگ پر ہوں، مجھ پر بس اتنا احسان کر دینا کہ میرے مرنے تک میرے پاس رہو اور اسی 10 دینار سے جو میں آپ کو دیے تھے میرے کفن دفن کا انتظام کر کے چلے جانا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں وہیں اس کے پاس رہنے لگا۔ کچھ ہی ہفتے گزرے تھے کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ میں نے ان 10 دینار کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ پیسے اس کے کفن دفن پر لگا دیے۔ پیسوں کی تھیلی میں اپنے پاس رکھتا، اسے دفن کر کے میں واپس آ کے سو گیا۔ رات کو ایک خوفناک خواب آیا اور میں گھبرا کے اٹھ بیٹھا۔ دیکھا تو پیسے کی تھیلی میرے پاس نہیں تھی۔ میں نے بہت ڈھونڈا لیکن کہیں نہیں ملی۔ سوچنے لگا کہاں گئی کہ یکدم یاد آیا کہ وہ تو قبر کے اندر رہ گئی۔ پیسے بہت زیادہ تھے تو میں نے قبر کھودنے کا ارادہ کر لیا۔ قبر ابھی تازہ تھی۔ میں نے کھودنا شروع کر دیا۔ جب مٹی بنا کر دیکھا تو قبر کے اندر سے تھیلی اور عورت دونوں غائب تھے۔ میں بڑا حیران ہوا کہ عورت کدھر گئی۔ میں نے اور کھودنا شروع کیا کہ شاید مٹی زیادہ ڈال دی ہو اور وہ نیچے ہو۔ کافی مٹی ہٹانے کے بعد میں نے ایک منظر دیکھا۔ سامنے ایک دروازہ تھا۔ میں نے اندر جھانک کر دیکھا تو سامنے عالی شان محل دکھائی دیے۔ سامنے تخت پر ایک خوبصورت شہزادی بیٹھی تھی۔ میں گھبرا گیا کہ شاید میں کسی اور دنیا میں آ گیا ہوں۔ اگر بادشاہ نے دیکھ لیا تو سر قلم کر دے گا۔ میں بھاگنے لگا تھا کہ نوکروں نے پکڑا اور شہزادی کے پاس لے گئے۔ وہ کہنے لگی آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگی میں وہی عورت ہوں جس کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا تھا۔ میں نے پوچھا یہ سب کیسے ہوا؟ کہنے لگی میں نے ساری عمر جسم بیچا تھا۔ اللہ کا سامنا کرتے ہوئے مجھے شرم آتی تھی کہ میرا یہ پلید اور گندا جسم اس قابل نہیں کہ میں اللہ کے سامنے کھڑی ہو سکوں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا شرمانا نہیں، آپ نے میرے نام پر غیرت کی ہے۔ محترم ناظرین، امید ہے آپ کو یہ سچا واقعہ پسند آ رہا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل مہکتے الفاظ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ میرے مجبور بندے کی مدد کی ہے۔ آج 10 دینار کے بدلے میں نے آپ کو جنت عطا کی ہے۔ کہتے ہیں میں نے قبر میں 3 سات گزارے تو اس عورت نے کہا جلدی یہاں سے نکلو، اگر تھوڑی دیر اور رکے تو دنیا کا نظام بدلا ہوا ہوگا۔ میں قبر سے نکلا تو دنیا بدل چکی تھی، لوگوں کے کپڑے بدل چکے تھے۔ جو انتظار گاہ تھی وہاں پر عالی شان عمارت کھڑی تھی، سب کچھ بدلا ہوا تھا۔ تھیلا میرے ہاتھ میں تھا، میں حیران و پریشان کھڑا تھا۔ وہیں پر ایک بابا جی کھڑے تھے۔ میں نے پوچھا بابا یہاں ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگے مجھے معلوم نہیں، آؤ میں تمہیں اپنے والد کے پاس لے چلوں، شاید اسے پتہ ہو۔ میں وہاں گیا تو ایک نہایت عمر رسیدہ شخص چارپائی پر لیٹا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ بابا یہاں پر ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا بیٹا میں نے خود تو نہیں دیکھا لیکن اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ یہاں ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی جہاں پر جسم فروشی عورتیں رہا کرتی تھی۔ وہاں پر ایک بدکار عورت تھی جس کی قبر میں ایک شخص اترا تھا۔ 300 سال ہو گئے، وہ شخص واپس نہیں نکلا۔ تو میں نے کہا بابا وہ شخص میں ہی ہوں۔ تو بابا نے آنکھوں کو انگلیوں سے کھول کے مجھے دیکھا۔ شاید اس کی نظر کمزور ہو گئی تھی یا اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے بابا جی کو وہ پیسے دکھائے تو وہ بولا کہ ان پیسوں کا مجھے بھی نہیں معلوم کہ کس زمانے کے ہیں،
یہاں ایک محدث رہتا ہے شاہ عبدالعزیز، اس کا نام ہے، اسی کے پاس چلے جاؤ۔ تو وہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس چلا گیا اور سارا واقعہ بیان کیا۔ تو اس نے فرمایا کہ آپ کے زمانے کے لوگ یہاں نہیں ہیں، آپ مکہ مکرمہ چلے جاؤ اور وہاں عبادت کرتے رہو۔ وہ شخص مکہ مکرمہ چلا گیا، وہاں بیت اللہ شریف میں عبادت کرتا رہا اور وہیں پر وفات پائی۔ اسے جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ اس واقعے کو شاہ عبدالعزیز نے نقل کیا ہے، جو بہت بڑے محدث تھے۔ اسی کے ساتھ ناظرین یہ واقعہ مکمل ہوا۔ امید ہے آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔